أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نوہ ناقص التاسع نوہ جو ناقص ہے اسلام کو ختم کرنے والے یا اسلام کو ڈھانے والی جو باتیں ہیں جو کثرت سے ہمارے سماج میں پائی جاتی ہیں ان میں سے نوہ ناقص التاسع من اعتقد ان بعض الناس يسعوه الخروج عن شریعة محمد صلی اللہ علیہ وسلم کما وسع الخضر الخروج عن شریعة موسیٰ علیہ السلام فهو کافر. نوہ ناقص یہ ہے یا نویں بات جو اسلام کو ڈھانے والی ہے یا اسلام کے دائرے سے آدمی کو باہر نکالنے والی ہے وہ یہ کہ آدمی یہ عقیدہ رکھے کہ بعض لوگوں کے لیے یہ درست ہے کہ وہ شریعت اسلامیہ کے احکام سے آزاد ہو جائے. جیسے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے حضرت خضر یا حضرت خضر آزاد تھے. اگر کوئی یہ عقیدہ رکھتا ہے کہ بعض لوگوں کو چھوٹ ہے کہ وہ شریعت اسلامیہ کے احکام سے آزاد ہو سکتے ہیں جیسے حضرت خضر یا حضرت خضر حضرت موسیٰ علیہ السلام کی شریعت سے آزاد ہوئے تھے, تو ایسا عقیدہ رکھنے والا ایسا سمجھنے والا کافر ہے. یہ کیا مسئلہ ہے؟ یہ مسئلہ اصل میں کیا تھا, صوفیہ کے اندر تصوف کے ساتھ شرکیات اور بدعات وغیرہ کا بہت زیادہ چلن عام تھا, اور جب ان کے سامنے قرآن و سنت کے دلائل کی روشنی میں شیخ الاسلام محمد بن عبد الوہاب رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مسئلہ رکھا کہ یہ جو کام ہو رہے ہیں یہ شرک ہیں, تو صوفیہ کا معاملہ معلوم ہے. انہوں نے کہا کہ یہ شریعت کی بات ہے, طریقت کی ایک الگ دنیا ہے. یہ شریعت کی بات ہے, جو آپ کہہ رہے ہیں وہ شریعت کی بات ہے, اور صوفیہ کا میدان طریقت کا میدان ہے. شریعت میں یہ شرک ہو سکتا ہے, طریقت میں یہ کوئی شرک نہیں ہے. صوفیہ کے پاس اصل میں بہت ساری گمراہیاں ہیں اور بہت سارے ان کے اپنے افکار اور نظریات ہیں. تو جو صوفیہ کے افکار و نظریات ہیں ان میں سے ایک بڑا ہی اہم مسئلہ یہ ہے کہ وہ یہ مانتے ہیں کہ ایک آدمی اللہ تعالیٰ کی محبت میں سفر طے کرتا رہتا ہے, یہاں تک کہ اس مقام پر بھی پہنچ جاتا ہے جہاں پر شریعت کے احکام سے وہ آزاد ہو جاتا ہے, پھر وہ شریعت کے احکام کا مکلف باقی نہیں رہ جاتا, وہ شریعت کے احکام سے آزاد ہو جاتا ہے, یعنی وہ غیر مکلف ہو جاتا ہے. اور قرآن کی آیت پڑھتے ہیں, کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينِ, تم اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہیں یقین آ جائے. عربی زبان میں یہاں جو قرآن کی آیت میں لفظ یقین آیا ہے اس یقین کا معنی موت ہے. موت کو عرب کئی الفاظ سے جانتے ہیں, موت جو ہے عربوں کے پاس اس کے کئی نام ہیں, ان میں سے ایک نام یقین بھی ہے. اور یقین موت کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ دنیا کی سچائیاں جن پر ہر آدمی یقین کرتا ان میں سے ایک موت ہے. اس لیے کہ ہر چیز کا اللہ کا بھی انکار آدمی کرتا لیکن موت کا انکار کوئی نہیں کر سکتا, تو اس لیے عرب موت کو یقین کہتے ہیں, اور یہاں آیت میں یقین سے مراد موت ہی ہے. اللہ نے فرمایا وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, آپ اپنے رب کی عبادت کیجئے یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے, یعنی آپ کی زندگی کے آخری پل تک آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حکم دیا. اب صوفیہ اس آیت کا ترجمہ یوں کرتے ہیں, کہتے ہیں وَاعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ, تم اپنے رب کی عبادت کرو یہاں تک کہ تمہیں یقین آ جائے. کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر یقین کے رتبے پہ آپ پہنچ گئے تو پھر آپ شریعت سے آزاد ہو گئے. اسی لیے اگر آپ دیکھیں گے تو صوفیہ سے یا تصوف کے سلسلے سے جڑے ہوئے لوگوں کے اندر یہ بھی تصور ہے, اور آج ہمارے زمانے میں جو مزارات کے پاس ہوتے ہیں بہت سارے لوگ نماز نہیں پڑھتے, کہتے ہیں نماز شریعت کا حکم ہے, یہ یقین کے درجے کو پہنچ چکے, اب ان پر نماز نماز کا مسئلہ نہیں. بہت سارے لوگ ان میں جو ہے اگر آپ دیکھیں یہ سچائی ہے کہ مختلف قسم کا نشہ کرتے ہیں,
مزارات کے پاس، آستانوں کے پاس بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو نشہ کرتے ہیں، حرام ہیں، لیکن اگر آپ اس پہ بات کریں گے تو الگ الگ جواب، ایک جواب یہ بھی آتا ہے کہ نہیں، یہ شریعت میں حرام ہے، یہ لوگ شریعت سے آزاد ہیں۔ صوفیہ کے پاس تصور یہ ہے کہ ولی کا جو مقام ہوتا ہے نا، ولی کا مقام نبی سے ذرا اونچا ہوتا ہے، ولی کا جو مقام ہوتا ہے وہ نبی سے اونچا ہوتا ہے۔ اس لیے اگر کوئی ولایت کے درجے کو پہنچ جاتا ہے تو نبوت کے احکام سے وہ آزاد ہو جاتا ہے۔ وہ مانتے ہیں کہ ولایت کا جو درجہ، ولی کا درجہ نبی سے اونچا ہوتا ہے، کوئی اگر ولی کے درجے کو پہنچ جائے، ولی بن جائے، ولایت کے درجے کو پہنچ جائے تو وہ اپنے سے نیچے، اب نبی تو نیچے ہو گئے نا، آدمی تو اپنے سے اوپر والے کی پیروی کرے گا۔ ولایت اگر نبوت سے اونچا درجہ ہے تو ولی ہوتے ہوئے نبی کی پیروی نہیں کر سکتا، اس لیے وہ نبی کی شریعت سے آزاد ہو جاتا ہے۔ صوفیہ کے پاس یہ بات مشہور ہے، کہتے ہیں کہ مقام النبوت فی برزخ فویق الرسول ودون الولی، نبوت کا جو درجہ ہے وہ رسالت سے ذرا اوپر ہے لیکن دون الولی، ولی سے نیچے ہے۔ یعنی مطلب یہ کہ نبی و رسول ولی سے نچلے مرتبے، کوئی اگر ولایت کے درجے پر پہنچ جاتا ہے تو وہ نبی اور رسول اور ان کی شریعت اور احکام سے آزاد ہو جاتا ہے۔ اب اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی دلیل صوفیہ یہ دیتے ہیں، صوفیہ کا ماننا یہ ہے کہ حضرت موسیٰ اور حضرت خضر کے واقعے میں کیا بات ہے آپ جانتے ہیں۔ میں پہلے جو صحیح مفہوم ہے وہ بتا دوں تاکہ آپ کو کنفیوز نہ ہو زیادہ۔ شریعت اسلامیہ کے مطابق حضرت موسیٰ بھی نبی ہیں اور حضرت خضر یا حضرت خضر جن کو کہتے ہیں وہ بھی نبی ہیں، وہ بھی نبی ہیں۔ اور اس کی دلیل کہ وہ بھی نبی ہیں، اللہ تبارک و تعالی نے حضرت خضر کا تذکرہ سورہ کہف میں کیا تو اللہ تعالی نے یہ کہا، اللہ تعالی نے حضرت خضر کو حکمت عطا کی۔ مفسرین نے لکھا ہے یہ اس بات کی دلیل ہے کہ حکمت سے مراد نبوت ہے، حکمت سے مراد نبوت ہے۔ گرچہ بعض مفسرین نے یہ لکھا ہے کہ وہ نبی نہیں تھے، لیکن اس میں راجح مسئلہ یہی ہے کہ حضرت خضر بھی نبی تھے۔ اب حضرت موسیٰ نبی ہیں، وہ اپنی شریعت کی پیروی کر رہے ہیں، حضرت خضر نبی ہیں، وہ اپنی شریعت کی پیروی کر رہے ہیں۔ اور آپ کو یہ مسئلہ معلوم ہے، پہلے زمانے میں ایسا ہوتا تھا کہ نبی صرف ایک علاقے اور ایک قوم کے لیے بھیجے جاتے تھے، تو حضرت موسیٰ بنی اسرائیل کے اپنی بستی کے اندر نبی اپنے علاقے کے لیے، حضرت خضر حضرت خضر اپنی قوم کے نبی ہیں۔ یہ مسئلہ آپ تفصیل کے ساتھ دیکھ لیں کہ حضرت خضر ولی تھے کہ نبی تھے، یہ مسئلے میں آپ کو تفصیلات ملے گی۔ اہل علم نے مفصل طور پر بات واضح کی ہے کہ حضرت خضر بھی نبی تھے، حضرت موسیٰ بھی نبی تھے، تو دونوں ایک دوسرے کی پیروی نہیں کر رہے تھے۔ حضرت موسیٰ اپنی شریعت پہ عمل کر رہے تھے اس لیے کہ نبی ہیں، حضرت خضر اپنی شریعت پہ عمل کر رہے تھے اس لیے کہ وہ بھی نبی ہیں۔ اسی لیے اللہ تعالیٰ نے صرف حضرت موسیٰ کو حضرت خضر کے ساتھ رہنے اور ان کو جو علم اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس سے کچھ سیکھنے کے لیے حضرت موسیٰ کو بھیجا تھا، یہی صحیح مسئلہ ہے۔ لیکن صوفیہ کے پاس کیا ہے؟ صوفیہ یہ مانتے ہیں کہ حضرت خضر یا خضر جو ہے یہ ولی تھے، نبی نہیں تھے، اور یہ مانتے ہیں کہ ولی کا علم نبی کے علم سے اونچا ہوتا ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ کو بھیجا کہ جاؤ جا کر خضر کے پاس سیکھ کراؤ، یعنی نبی کو بھیجا کہ جا کر ولی سے سیکھ کراؤ۔ یہ وہ باتیں ہیں، یہ غلط تصورات ہیں جو صوفیہ کے اندر ہیں اور صوفیہ کے ذریعے لوگوں کے اندر آتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں یہ بات عام ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اب ایک مسلمان کی حیثیت سے ہمارا عقیدہ اور ہونا چاہیے، ہمارا عقیدہ ہے، ہر مسلمان کو ہونا چاہیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت عام ہے سارے انسانوں اور جنوں۔ اللہ کے نبی نے کہا نا، وَبُعِثْتُ إِلَى النَّاسِ كَافَّةً، میں تمام لوگوں کا نبی بنا کر بھیجا گیا۔ وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِّلْعَالَمِينَ، دوسری جگہ کافت للناس بشیرا و نذیرا، سب کے لیے اللہ کے نبی ہیں۔ اب اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ کچھ لوگ اللہ کے نبی کی شریعت سے باہر ہو سکتے ہیں تو اس کا مطلب وہ ان آیتوں کا منکر ہے۔ یہ جو انا وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین کہا، یا اللہ کے نبی نے بعثت الی الناس کافہ کہا،
یا قرآن میں اللہ نے کہا کافتا للناس بشیرا ونذیرا، ان آیتوں کا گویا وہ انکار کر رہا ہے، ان آیتوں کا گویا وہ انکار کر رہا ہے. لہذا اگر کوئی آدمی یہ کہتا ہے کہ کوئی، چاہے وہ اپنے بارے میں خود کہے کہ میں اس مقام پہ ہوں کہ جہاں پہنچنے کے بعد میں شریعت کے احکام سے آزاد ہو گیا، یا خود کے بارے میں نہیں کہتا لیکن کسی اور کے بارے میں، کسی ولی کے بارے میں یہ مانتا ہے کہ وہ اس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں جہاں سے وہ شریعت اسلامیہ کے احکام سے آزاد ہیں، تو پھر ایسا سمجھنا یہ کفر ہے. اس لیے کہ اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکار ہے، یعنی رسالت کے ایک حصے کا انکار ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گویا آپ نے یہ کہا کہ وہ آدمی شریعت سے آزاد ہو سکتا ہے، مطلب یہ کہ اللہ کے نبی اب اس کے رسول باقی نہیں رہے، جبکہ اللہ نے قرآن میں کہا اللہ کے نبی سب کے نبی ہیں، سب کے رسول ہیں. تو یہ ماننے والا جو آدمی ہوگا وہ گویا رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کا انکاری ہے، چاہے اپنے حق میں دعویٰ کرے یا کسی ولی، کسی بڑے بزرگ کے بارے میں دعویٰ کرے، کسی عالم کے بارے میں، کسی کے بارے میں بھی کہے، دونوں ہی صورتوں میں وہ رسالت کا انکار کر رہا ہے. اللہ کے نبی کی رسالت ان پر سے گویا ختم ہو گئی یہ وہ کہہ رہا ہے، اور ایسا کہنا کفر ہے. اسی لیے ساتواں جو ناقص، نواں جو ناقص ذکر کیا ہے وہ یہ، من اعتقد ان بعض الناس يسعه الخروج عن شريعه محمد صلى الله عليه وسلم كما وسع الخضر الخروج عن شريعه موسى، جو یہ عقیدہ رکھے کہ جس طرح حضرت خضر حضرت موسیٰ کی شریعت سے آزاد ہو گئے تھے، ویسے کچھ لوگ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے آزاد ہو سکتے ہیں، تو ایسا اعتقاد رکھنے والا، ایسا ماننے والا جو بندہ ہوگا، فہو کافر، تو وہ جو ہے کافر ہوگا، اس نے گویا اسلام کے نواقض میں سے ایک ناقض کا ارتکاب کیا ہے. یہ ہوا نواں ناقض، یعنی نواں مسئلہ جس کی وجہ سے آدمی دائرہ اسلام سے باہر ہو جاتا ہے.